اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستو، بھائیو، مسلمانوں، یہ دیکھو، بھارت میں مسجد کے اوپر سے انہوں نے سپیکر اتار کے پھینک دیے ہیں اور وہاں پہ اپنے جھنڈے لگا لیے ہیں۔ دوستو دیکھو، یہ ہمارے مسلمان جو بھارت میں رہتے ہیں ان کے ساتھ کیسے زیادتی کرتے ہیں، کیسے ظلم کرتے ہیں انڈیا والے، کیسے ان کو تنگ کرتے ہیں۔ انہوں نے کتنے ہی مسلمانوں کو مارا ہے اور ان کو جلا دیا ہے مار کے، اور کتنے مسلمانوں کے گھر جلا دیے ہیں، اور کتنی مسجدیں شہید کر دیے انہوں نے۔ دیکھو کس طرح ظلم کرتے ہیں یہ آر ایس ایس کے گنڈے۔ مسلمانوں کے اوپر بہت زیادتیاں کرتے ہیں، بہت ظلم کرتے ہیں مسلمانوں۔